वेलकम बैक. वैसे ब्रेक से जाने से पहले मैंने कहा था कि पाकिस्तान के अब ये इस हुकूमत को 3.5 साल देयर अबाउट्स हो गए हैं. अनदर ईयर एंड हाफ रह गया है. और फिर आप आगे के दिनों में क्या देख रहे हैं पाकिस्तान के लिए, क्योंकि हमारी जो सिचुएशन है इन द लास्ट 3.5 years इज गॉन फ्रॉम बैड टू वर्स. ठीक है. और अगर हम देखें तो और कोई मुझे होता है कि होप भी नहीं दिख रहा है कहीं. एक अगर इंसान को कहीं होता है कि लाइट एट द एंड ऑफ द टनल कहीं हो तो चलो ठीक है, यू कैन फॉलो दैट लाइट. वो लाइट भी नहीं दिख रही है और लोग मायूस पे और होते जा रहे हैं. डेली हम लोग यही, अगर हम लोग मीडिया से इंटरफेस करते हैं या अखबार खोलते हैं या बात करते हैं तो 3 चीज़ों की बात होती है: करप्शन, करप्शन, करप्शन. लाइट नहीं है, पानी नहीं है, गैस नहीं है, और ऐसा लग भी नहीं रहा कि हमें ये बेसिक नेसेसिटीज़ मुहैया होंगी. योर पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट, आप अर्बन एरिया मतलब सिंध की अर्बन एरिया की लार्जेस्ट पार्टी है, आप कैसे देख रहे हैं आगे के दिनों में क्या होगा? देखिए, मैं 2 बातें यहाँ पर कोट करना चाहूँगा और बड़ा आसान है, कोई मुश्किल नहीं है. मैं इसको इस अंदाज में कोट करूँगा पूरे पाकिस्तान के लिए कि हमें जो लोग वोट करने वाले लोग हैं वो अपने नुमाइंदों को ख़ुद चुनते हैं और फिर ख़ुद बाद में उन पर कर्ज करते हैं. तो लिहाजा लोगों को वोट करते हुए इस बात का ख्याल करना चाहिए कि वो किन नुमाइंदों को ऐवान में भेजना चाह रहे हैं जो उनके लिए काम करना चाहते हैं. नंबर 1, कराची में एक इनकलाब MQM ने इस शक्ल में पेश किया जो अल्ताफ़ भाई ने एक मिडिल क्लास फिनोमिना दिया. उस मिडिल क्लास फिनोमिना ने जो है वो आम आदमी को जो है वो उस माशरे से निकाल के कि जहाँ वो उन तमाम प्रैक्टिकलिटी को या उन तमाम प्रॉब्लम्स को जो है फेस कर रहा था और उसने जाके उन चीज़ों पर आवाज़ उठाई जिस तरह MQM ने करके दिखाया. तो एक और उसमें ये मैं समझता हूँ कि लोग अगर उस अंदाज़ में MQM तो पूरे पाकिस्तान से अल्हम्दुलिल्लाह इस दफ़ा जो है वो इलेक्शन कंटेस्ट करेगी, तो लोग जो हैं वो MQM को एक मरतबा ज़रूर आजमाएं. और मैं उस आजमाने की भरपूर दलील इस अंदाज़ में देता हूँ कि जिस तरह 2005 में और 2008 के सिनेरियो के अंदर उन फ़कत 3 सालों के अंदर जब सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट मुस्तफ़ा कमाल भाई और उनके साथ पूरी टीम जब टाउन नाज़मीन की शक्ल में आई तो उन्होंने शॉर्टेस्ट पॉसिबल टाइम के अंदर पाकिस्तान के उस बिगड़े हुए निज़ाम के अंदर कि जहाँ पर करप्शन भी फ्लरिश करती हो, लोग काम करने की जस्तुजू भी नहीं रखते थे, मगर मुस्तफ़ा कमाल भाई के डेडिकेटेड वर्क ने जो विज़न उन्होंने अल्ताफ़ भाई से इनहेरिट किया, अल्ताफ़ भाई ने उनको गाइडलाइन दी, प्रिंसिपल्स बताए, तो वो हमने प्रैक्टिकली तौर पे साबित करके दिखाया है. तो आज अल्हम्दुलिल्लाह एक डिफरेंट कराची सबके सामने और पूरा पाकिस्तान इसको एडमिट करता है कि मुस्तफ़ा कमाल की जो है वो डायनेमिक लीडरशिप के अंदर जो है एक इफ़ेक्टिव कराची जो है वो आज पूरे पाकिस्तान के सामने मौजूद है और एक रोल मॉडल बनकर आए. तो मैं समझता हूँ कि इस रोल मॉडल को अब रेप्लिकेट होना चाहिए पूरे पाकिस्तान के अंदर. तो पाकिस्तान में कोई भी, मैं नहीं कह रहा कि MQM ही होगी, मगर दीगर और सियासी जमातें भी होंगी. तो अब उन जमातों को जो है वो टेस्टिंग और ट्रायल के ऊपर अब लेके जाना चाहिए रादर दैन कि हमने जो भी अब तक मुख्तलिफ अदवार में आजमाए. मैं किसी का नाम नहीं कोट करना चाहता यहाँ पर, मगर अब उस पैटर्न के अंदर हम चेंज लेकर आएँ और ख़ास तौर पे यंग लीडरशिप को जो है वो आजमाएं कि जो जिनके पास आज के इस दौर जदीद के अंदर कम से कम ये जज्बा ज़रूर होगा कि वो अपने जिस एरिए से, जिस कॉन्स्टिट्यूंसी से भी वो इलेक्ट होता तो उसके अंदर ये कम से कम जज्बा होगा कि वो कुछ ना कुछ करना चाहता है. प्लस ये कि एक आप ऐसा भी माहौल पाकिस्तान में थ्रू मीडिया मैं समझता हूँ कि ऐसा क्रिएट करना चाहिए कि जहाँ पर आप जो कुछ भी माजी का हुआ तो उसको माजी का किस्सा परिणाम समझें कि जी वो हो गया, मगर होप फॉर द बेस्ट के लिए कुछ ऐसे प्रोग्राम्स लेके आने चाहिए कि जहाँ से माशरे में लोग अब एजुकेट भी हो सकें. इवन मैं आपको छोटी सी मिसाल दूँ कि अगर बाहर के मुल्कों के अंदर, वेस्ट के अंदर अगर बच्चों के लिए कार्टून भी होते हैं तो वो कार्टून जो है वो उनको जो है वो कहीं ना कहीं एजुकेशन दे रहे होते थे. आपके बचपन में भी जब आप अपने बचपन में थोड़ा सा डी ट्रैक हो रहा हूँ, मगर मैं समझाने के लिए ताकि व्यूअर्स इस बात को समझें, जो मेरे एज ग्रुप था तो वो उस दौर में स्टार ट्रैक जो है वो प्रोग्राम देखा करता था. उस स्टार ट्रैक के अंदर जो है वो अचानक जो है स्पार्क जो है वो एक एंटीना नुमा टाइप की चीज़ उठाता था और फिर वो फ़ोन पे बात करता था. लोग हंसते थे ये क्या चीज़ कर रहा है, बट दैट वाज अ मैसेज कि फ्यूचर जाके जो है वो लैंडलाइन फ़ोन से हट के जो है वो मोबाइल फ़ोन का जो है कॉन्सेप्ट आएगा. तो दैट वाज अ मैसेज बेसिकली. तो चाहे वो साई-फाई हो, चाहे वो कार्टून की शक्ल में हो, चाहे किसी भी शक्ल में हो, तो वो एजुकेशनल बेसिस पे होने चाहिए कि लोगों को आने वाले वक्त को जो है वो बता सकें कि वक्त जो है वो किधर जा रहा है. प्लस आपके पास इन्वेंशंस मौजूद हैं आज के, अब आपके पास फ्लिक ऑफ द फिंगर के ऊपर नेट की शक्ल में पूरी दुनिया आपके सामने मौजूद है. तो उसको जो है हम मटीरियलाइज़ करें. चीज़ें हमारे पास इस तरह, जिस तरह मैंने आपसे कहा कि हमारे जो टॉक शोज़ हैं वो अच्छे होने चाहिए. इवन इंफोटेनमेंट जो है वो हमारे पास उन हदूद और क्या कहते हैं हरबों में होने चाहिए कि जहाँ पर आपकी यंग जनरेशन जो है वो कुछ ना कुछ सीखे. मतलब उसमें कोई चीज़ जो है वो बुरे अमल इस तरह ना दिखानी चाहिए. जिस तरह मैं देखता हूँ बहुत सारी यंग जनरेशन बैठ के आज जो है वो हुक्का नुमा टाइप की चीज़ें पी रहे हैं बैठ के, तो मतलब दैट इज़ नॉट गुड फॉर द यंग जनरेशन.
مطلب اس کا کہیں نہ کہیں نقصان ہے. تو اس نقصان سے بچانے کے لیے آپ ایسی چیز معاشرے کے اندر لے کے جائیں تاکہ آپ کا معاشرہ جو ہے وہ اچھا جو ہے مطلب کہیں نہ کہیں اثر جو ہے وہ حاصل کر سکتا ہے. آج کی جو ویسٹ ورلڈ ہے, ویسٹ ورلڈ کے ساتھ میں یہاں ایک مثال بھی ایک کنٹری کی جو ہے وہ کوٹ کرنا چاہوں گا کہ انہوں نے ایک اپنے ملک کے لیے سسٹم اڈاپٹ کیا ہے. چائنا کے اندر آپ جائیں تو چائنا میں آپ کو نہ تو یوٹیوب ملے گی نہ فیس بک ملے گی. تو انہوں نے اپنے معاشرے میں لوگوں کو اس سوشل میڈیا سیکٹر سے ہی بچا کے رکھا ہوا ہے کہ کہیں اس میں بہرا روی کا جو ہے وہ شکار نہ ہو جائے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے اگر ہم پلانس لے کے جائیں گے تو چیزوں کے اندر. لیکن جہاں چائنا میں یوٹیوب نہیں ہے اور فیس بک, تو انہوں نے اپنا ورژن اس کا نکالا ہوا ہے. دیر از اے چائنیز فیس بک, دیر از اے چائنیز یوٹیوب, بٹ دیٹس بسائڈ دا پوائنٹ. اگر ہم اس پہ آئیں کہ جو ایجوکیشنل ایسپیکٹ ہے, اور آپ نے ٹاک شوز کی بات کی, ڈونٹ یو تھنک کہ میڈیا جو ہے وہ بیسکلی اسی چیز کی عکاسی کر رہا ہوتا ہے جو معاشرے میں ہو رہا ہے. اگر شام کو 3 سیاستدان آ کر ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے ہیں یا ایک دوسرے کے کلازٹ میں سے اسکیلیٹنز نکال رہے ہیں, تو کیا یہ ایک طریقے سے اس میں لوگوں کا شعور بڑھ نہیں رہا ہے؟ وہ ان سیاستدان کو آپ بہتر طور پہ نہیں جان پا رہے؟ نہیں, کرنا چاہیے. میں ڈینائی نہیں کر رہا کہ 3 سیاستدان آ کے نہ بیٹھنا چاہیے. میں تو کہہ رہا ہوں پیٹرن ہمارا چینج ہو چاہیے, رادر دین کہ وہ بیٹھ کے آ کے مرغوں کی طرح لڑیں اور کوئی افیکٹو بات نہیں کر کے جائیں. تو وہ 35 منٹ میں تو قوم کو کچھ دے کے نہیں گئے. انہوں نے تو یہ دیکھا کہ ہاں شاید وہ کچھ اس اینکر کی شاید ریٹنگ بڑھ رہی ہوگی اس بات سے, مگر یہ ہے کہ ان چیزوں کو ہمیں جو ہے ان کا تدارک کرنا چاہیے کہ ہمیں جو پروگرام کے جو کویشچنز ہیں وہ اس طرح کے ہونے چاہیے کہ کسی کی فیلنگز جو ہے وہ ہرٹ نہ ہو, ایتھکس کو ایبسلیوٹلی کوئی کنکلوژن ہو اس کا اس بات کا. اچھا, گیٹنگ بیک ٹو مائی انیشیل کویسچن جو میں نے آپ سے سوال پوچھا تھا ود ریگارڈ ٹو ایکسٹریمزم اور ٹیررزم کا, اگر ہم آپ پہلے دیکھیں تو یہ جو ایکسٹریمزم کا جو فلسفی تھی وہ سورٹ آف ریسٹرکٹیڈ تھی. یہاں تو بہت پسماندہ علاقوں میں یا پاکستان کے ناردرن ایریاز میں, لیکن اب وہ انکروچ کر رہی ہے انٹو ٹاؤنز اینڈ سٹیز آلسو. کراچی جیسے شہر میں بھی اب دہشت گردی کے واقعات جو ہیں وہ ایک فریکوینسی سے ہو رہے ہیں. اگر لاسٹ ایئر سے ہم اب تک لیں تو کافی بڑے بڑے واقعات ہوئے ہیں. ابھی ریسنٹلی مطلب اگر پہلے کہتے تھے کہ یہ ڈیزگنیٹڈ ایریاز پہ ہوتے ہیں, اب ایسا نہیں ہے. اب کوئی ایریا سورٹ آف محفوظ نہیں ہے, کوئی اکنامک سیکٹر جو ہے وہ محفوظ نہیں ہے اس چیز سے, تو ہر جگہ ہو رہے ہیں. تو اس کی کیا وجہ ہے؟ اب یہ ٹرانسفر کیوں کر رہا ہے ادھر؟ دیکھیں اس کی 2 وجوہات ہیں. اس میں اگر ہم آج سے کوئی 20 سال پہلے سوچیں تو جب یہاں کوئی کرائم کمٹ ہوتا تھا شہروں کے اندر, میں صرف کراچی کی بات نہیں کر رہا, کسی بھی اربن سٹی کی بات کر رہا ہوں, تو وہ کرائم کمٹ کر کے جو ہے وہ کسی بھی ناردرن ایریاز ٹائپ کے علاقوں میں چلا جاتا تھا, وہاں جا کے وہ چھپ جایا کرتا تھا. ٹھیک ہے نا, دیٹ واز دیئر ہائیڈنگ پلیس. اس میں کوئی پولیٹیکل فیکٹر نہیں, کچھ نہیں, مگر وہ ایک آسان جگہ ہوتی تھی, جا کے چھپ جایا کرتا تھا. ابھی جو کچھ ہے سب کچھ وہاں ہو رہا ہے. تو ان کا جو ریورسل ہے وہ ایریا ہیں سارے اربنائزڈ, جہاں پر وہ آ کے کر رہے ہیں. پیسے کی کمی, ظاہر بات ہے ان کے پاس کہیں نہ کہیں انٹرنیشنل فنڈنگ ڈونرز ہوں گے. اچھا, یہ بات اکثر لوگ کہتے ہیں کہ فنڈنگ باہر سے آ رہی ہے, تو کہاں سے آ رہی ہے ان کے پاس؟ مختلف لوگ ہیں, مطلب مختلف جو ممالک, تو میں نہیں کہہ سکتا کہ کون سے ممالک ہیں, مگر کوئی نہ کوئی ایسے لوگ تو ان کے ویل وشرز بیٹھے ہیں نا جو ان لوگوں کو فنڈنگ جو ہے بیچتے ہیں. ہم نے تو لاسٹ ایئر بھی یہاں سے کراچی کے اندر ہم نے بہت ساری ٹرانزیکشن دکھائی ہیں کہ جو یہاں سے جو ہے وہ دیگر ممالک سے لے کے اور سب جگہ آ کے کلیکٹیو ہو کے جو ہے وہ ناردرن ایریاز کی طرف جا رہی تھی, تو وہ کہیں نہ کہیں تو فنڈ جا رہا تھا. یقیناً اس ٹرانزیکشن کو جو اور گورنمنٹ نے جب ایکشن لیا تو اس کا تدارک بھی ہو, تو تدارک سے تو ظاہر بات ہے ہر چیز کی کہیں نہ کہیں روک تھام ہو سکتی ہے. کمنگ بیک ٹو دیٹ کویشچن اینڈ آنسر فار دیٹ, کہ جب وہ چیز یہاں پر اربن میں پہنچ جائے گی تو آپ کے پاس اگر کوئی سیکنڈ آپشن نہیں ہے, چاہے وہ شہر ہو چاہے وہ کوئی سی دیہات کا علاقہ ہو, تو ظاہر بات ہے ادر ٹول, میں نے آپ سے کہا کہ مذہب از دی بیسٹ لالی پاپ, تو وہ اس میں آسانی سے جو ہے وہ ڈریگ ہو جاتا ہے. ہمارے لوگوں کو, میں نے جس طرح کہا کہ کراچی شہر ہو چاہے وہ لاہور ہو, جو اربنائز سٹیز ہیں, کراچی پورے پاکستان میں 7 جو ہیں سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹس ہیں, ریسٹ آر ڈسٹرکٹ گورنمنٹس, کچھ پھر تعلقہ گورنمنٹس کہلاتی ہیں. تو ان میں میں سمجھتا ہوں کہ جو کم از کم سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹس ہیں جہاں پر ہیں جن شہروں میں, ان میں وہاں کے جو لوکل الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیوز یا وہاں پر رہنے والے جو عام جو شہری رہتے ہیں, ان کو اپنا پارٹ اس طرح پلے کرنا چاہیے کہ ظاہر بات ہے کہ وہ اس بات پہ ماسز کو ایجوکیٹ کریں کہ دے شوڈ کیپ دیئر آئیز اوپن, اپنی آنکھوں کو کھول کے رکھیں کہ ان کے اطراف میں کیا ہو رہا ہے. میں نے کہا جس طرح بیچ میں میں نے کہا تھا کہ والدین کو جو ہے وہ اگنورنٹ اس شکل میں نہیں ہونا پڑے گا کہ انہوں نے یہ تو اپنی ذمہ داری سنبھال لی کہ ان کا بچہ جو تعلیم حاصل کر رہا ہے, اس کے بعد آنے کے بعد وہ جو ہے وہ کوچنگ سینٹر بھی جا رہا ہے. تو اگر وہ کوچنگ سینٹر بھی جا رہا ہے اور اگر اسکول کا پروسیس بھی وہ اڈاپٹ کر رہا ہے,
تو ان دونوں پروسیس کے اندر اس کی اپنی اکیڈمک جو صورتحال ہے وہ کس حد تک جاری ہے. اگر اس میں کہیں کمی بیشی ہو رہی ہے، جس طرح ہمارا ایک ٹینیور تھا تو اس میں ماں باپ جو ہیں وہ اپنی اس طرح رسپانسبلٹی پلے کرتے تھے کہ جہاں پر چیک اینڈ بیلنس تھا، تو وہ آج کی اس ینگ جنریشن کو جو ہے وہ ضرور چیک اینڈ بیلنس جو ہے وہ اپنی جنریشنز پر رکھنا چاہیے کہ وہ کسی بے روی کی طرف تو نہیں جا رہے. ناظرین ایک چھوٹا سا بریک یہاں پہ لیتے ہیں، تھوڑی دیر میں پھر حاضر ہوتے ہیں.